साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ तीसरे नैब रेफरेंस में भी बरी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ को लजीजिया रेफरेंस में बरी कर दिया। सजा के खिलाफ अपील मंजूर। एहतसाब अदालत का फैसला कलदम। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने फैसला सुनाया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स में कहा कि मफरूज़ों की बुनियाद पर सजा नहीं होती। जितनी भी दस्तावेजात दिखाई गईं वो फोटोकॉपियाँ थीं जिसे बतौर शहादत पेश नहीं किया जा सकता। ये बताएं कि नवाज शरीफ ने कैसे करप्शन और करप्ट प्रैक्टिसेस से पैसा बाहर भेजा। स्टार गवाह वाजिद ज़िया कह चुका कि इसका कोई सबूत नहीं है। नैब प्रोसिक्यूटर ने दलाइल में कहा कि उनका सारा केस ही वाजिद ज़िया के तज्ज़िये की बुनियाद पर है। सज़ा की बुनियाद पर नवाज शरीफ की 10 साल के लेना अहली भी ख़त्म। नवाज शरीफ एनफील्ड और फ्लैगशिप रेफरेंस में पहले ही बरी करार दिए जा चुके। कायद मोहम्मद नवाज शरीफ की बरीयत पर हम सब अल्लाह ताला के सामने सर बसजूद हैं। नून लीग के सदर शहबाज शरीफ कहते हैं नवाज शरीफ सिर्फ उनके भाई और कायद नहीं पूरी कौम के लीडर हैं। नवाज शरीफ की क़यादत में पाकिस्तान में खुशहाली और तरक्की का दौर वापस आएगा। आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा मुकदमात मेरिट पर ख़त्म हुए, नवाज शरीफ इलेक्शन लड़ने के लिए अहल हो गए। इरफान कादिर बोले नवाज शरीफ पर केस नैब ने नहीं सुप्रीम कोर्ट ने ज़बरदस्ती बनाया था। गलत फैसले देने पर जजेस को कौम से माफी मांगनी चाहिए। नवाज शरीफ बरीयत के बाद इस्लामाबाद से जाती उम्रा वापस पहुंच गए। कायद नून लीग की बरीयत पर कारकुनान का जश्न, मिठाई बांटी। साइफर केस बानी पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी पर फर्द जुर्मायद होगी। खुसूसी अदालत ने 6 मुतफर्रिक दरखास्तें निपटा दी। मजीद समाअत कल होगी। अदालत की मुलजिमों के वकला को चालान की मुकम्मल नकूल देने की हिदायत। जज अबुल हसनात ने रिमार्क्स दिए कि आउट ऑफ वे जाकर रिलीफ दिया। मेरिट पर जो हक बनता है दिया जाएगा। मुतवाज़िन और न्यूट्रल होकर केस चला रहे हैं। फैसला मेरिट पर होगा। मुलजिम शाह महमूद ने अदालत के ओपन कोर्ट के फैसले को सराहा। दूसरी जानिब इस्लामाबाद की अदालत में बानी पीटीआई की 6 मुकदमात में अबूरी जमानत में 19 दिसंबर तक तौसी। बुशरा बीबी की अबूरी जमानत में 2 जनवरी तक तौसी कर दी गई। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी से मुतालिक सदारती रेफरेंस की समाअत। अदालत ने 9 अदालती मुआविन मुकर्रर कर दिए। मजीद समाअत जनवरी में होगी। बिलावल भुट्टो की फरीक बनने की इस्तदा मंजूर। चीफ जस्टिस ने कहा सदारती रेफरेंस अब भी बरकरार है, वापस नहीं किया गया। अटॉर्नी जनरल ने कहा उन्हें हिदायत है कि हुकूमत रेफरेंस को चलाना चाहती है। जस्टिस मंसूर अली शाह ने सदारती रेफरेंस पर सवाल उठा दिया। रिमार्क्स में कहा जो मामला हतमी हो चुका उसको दोबारा नहीं छू सकते। सुप्रीम कोर्ट केस में फैसला सुना चुकी, नजरसानी खारिज हो चुकी, दूसरी नजरसानी की कोई गुंजाइश नहीं। फैसला बुरा था तो फिर भी हतमी है, बदला नहीं जा सकता। जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी के खिलाफ शिकायत। चीफ जस्टिस ने जुडिशल काउंसिल का इजलास तलब कर लिया। जुडिशल काउंसिल का इजलास जुमेरात को जस्टिस ब्लॉक में 2:30 बजे होगा। दूसरी जानिब जस्टिस मज़ाहिर ने चीफ जस्टिस और सुप्रीम कोर्ट के जजेस को खुला खत लिख दिया। कहा कि चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा और जस्टिस तारिक मसूद ने साबिक चीफ जस्टिस को उनके खिलाफ कार्रवाई के लिए खतूत लिखे। वो सुप्रीम कोर्ट और अवाम के अलावा किसी के लिए फराइज सर अंजाम नहीं दे रहे। जुडिशल काउंसिल की कार्रवाई का आखिर तक मुकाबला करेंगे। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा का जस्टिस एजाज को जवाबी खत लिखा। जस्टिस एजाजुल हसन के खत पर मायूसी हुई। उनके दरवाजे तमाम जजेस के लिए खुले हैं। जस्टिस एजाज ने तहफ़्फ़ुज़ात पर उनसे इंटरकॉम के जरिए बात की ना राबिता। खत मौसूल होने पर उनसे फौरी इंटरकॉम पर राबिता किया लेकिन जवाब न मिला। स्टाफ ने राब्ता करने पर बताया जस्टिस एजाज जुम्मे के रोज लाहौर रवाना हो चुके। सुप्रीम कोर्ट के जजेस को 4.5 नहीं 6 दिन काम करने की तनख्वाह मिलती है। जज का सबसे पहला काम अदालती उमूर होते हैं। अदालती उमूर के पेश नज़र पहले कमेटी की मीटिंग जुम्मे के रोज रखी थी। जजेस कमेटी के 3 इजलास जस्टिस एजाज की अदम मौजूदगी की वजह से मुलतवी हुए। भुट्टो रेफरेंस अदलिया को तारीख दुरुस्त करने का मौका मिला है। 12 साल बाद रेफरेंस की समाअत पर सुप्रीम कोर्ट के शुक्रगुजार हैं।
بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں کہ بھٹو نے ملک کو ایٹمی طاقت بنایا، کسانوں کو زمینیں دیں۔ ذوالفقار علی بھٹو کو ناحق شہید کیا گیا۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو کو انصاف دلانا ہے۔ بھٹو کے قتل میں جج، وکلا اور سیاستدان بھی ملوث تھے۔ عدلیہ اپنے ہاتھوں سے خون دھوئے، جرم میں ملوث افراد کو بے نقاب کرے۔ ایسا فیصلہ ہونا چاہیے کہ ہمیشہ کے لیے وہ دروازہ بند ہو جائے۔ بلاول بھٹو کی سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو۔ گجرانوالہ میں پیپلز پارٹی کے کنونشن سے خطاب بھی کیا۔ صدر عارف علوی سے چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر خان کی ملاقات، ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ بیرسٹر گوہر نے میڈیا سے گفتگو میں کہا، الیکشن کمیشن میں درخواست دینے والا کوئی شخص ان کی ووٹر لسٹ میں شامل نہیں، ایک درخواست گزار کو پارٹی سے نکالا ہوا ہے۔ پی ٹی آئی عام انتخابات کا بائیکاٹ نہیں کرے گی، الیکشن کمیشن انٹرا پارٹی الیکشن کا سرٹیفکیٹ جاری کرے۔ صارفین سے اوور بلنگ پر پاور ڈویژن اور نیپرا آمنے سامنے۔ پاور ڈویژن نے نیپرا رپورٹ غیر تسلی بخش قرار دے دیا۔ لاکھوں بجلی صارفین کی زائد بلنگ کا بھی اعتراف کر لیا۔ پاور ڈویژن نے لاکھوں بجلی صارفین کی زائد بلنگ کا بھی اعتراف کیا۔ پاور ڈویژن کا زائد بلنگ، خراب میٹر، صارفین کے سلیب تبدیل کرنے کا اعتراف۔ پاور ڈویژن نے نیپرا کی تحقیقاتی رپورٹ پر ابتدائی رپورٹ مرتب کر لی۔ پاور ڈویژن نے نیپرا ٹیم کے طریقہ کار کو غلط اور غیر مؤثر قرار دے دیا۔ کراچی کے اورنگی ٹاؤن میں تاجر کے گھر میں کروڑوں روپے کی ڈکیتی کا کیس، پولیس نے ایس ایس پی جنوبی عمران قریشی سمیت 2 ملزمان کو بے قصور قرار دے دیا۔ ڈی ایس پی عمیر بجاری سمیت 8 ملزمان کے خلاف عبوری چالان عدالت میں پیش کر دیا گیا۔ چالان کے مطابق چھاپے کے دوران طلائی زیورات اور 2 کروڑ سے زائد نقدی کی ڈکیتی کی گئی۔ ایس ایس پی عمران قریشی کی گاڑی ڈی ایس پی عمیر طارق نے واردات میں استعمال کی۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق نے مقبوضہ کشمیر کے متعلق بھارتی سپریم کورٹ کے فیصلے کو مسترد کر دیا۔ کہتے ہیں بھارت کے بزدلانہ اقدام پر بھارتی اقدامات کے جواب میں ٹھوس لائحہ عمل تیار کریں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے العزیزیہ اسٹیل مل ریفرنس میں نواز شریف کی اپیل منظور کرتے ہوئے انہیں باعزت بری کر دیا۔ احتساب عدالت کی سزا کالعدم قرار دے دی گئی۔ دوران سماعت چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ واجد ضیاء نے خود تسلیم کیا کہ نواز شریف کی ملکیت کا کوئی ثبوت نہیں۔ اسلام آباد سے یہ رپورٹ۔ ایون فیلڈ کے بعد سابق وزیر اعظم نواز شریف العزیزیہ ریفرنس میں بھی بری۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے محفوظ فیصلہ سنایا۔ احتساب عدالت کی سزا کالعدم قرار دے دی گئی۔ سماعت شروع ہوئی تو نواز شریف کے وکیل امجد پرویز ایڈوکیٹ نے دلائل میں کہا کہ استغاثہ کے اسٹار گواہ واجد ضیاء نے اعتراف کیا تھا کہ زیر کفالت سے متعلق کوئی شواہد موجود نہیں ہے۔ پروسیکیوشن کو ثابت کرنا تھا کہ بے نامی جائیداد بنائی گئی۔ اگر اس سے متعلق کوئی ثبوت نہیں دیا گیا تو یہ آمدن سے زائد اثاثوں کا کیس نہیں بنتا۔ نیب پروسیکیوٹر نے دلائل کا آغاز کیا تو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ بنیادی طور پر اس کیس میں العزیزیہ اور ہل میٹل کے الزامات ہیں۔ العزیزیہ میں پہلے بتائیں کتنے پیسے بھیجے، کیسے بھیجے، کب فیکٹری لگی، جس پر نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ یہ وائٹ کالر کرائم کا کیس ہے، پاکستان میں موجود شواہد اکٹھے کیے ہیں۔ عدالت نے کہا کہ آپ یہ بتائیں وہ کون سے شواہد ہیں جن سے آپ ان کا تعلق کیس سے جوڑ رہے ہیں۔ جائیدادوں کی مالیت سے متعلق کوئی دستاویز تو ہوگی، آپ بتائیے العزیزیہ اسٹیل مل کب لگائی گئی، نواز شریف کے ساتھ کیا تعلق ہے۔ نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ ثبوت میں دستاویز ان کی اپنی ہے۔ اس پر چیف جسٹس نے پوچھا کہ یہ کس کے حوالے سے دستاویز ہے۔ نیب نے استدعا کی کہ العزیزیہ ریفرنس کو ریمانڈ بیک کر دیا جائے، تاہم عدالت نے استدعا مسترد کر دی۔ چیف جسٹس عامر فاروق نے نیب سے کہا کہ کیا اس وقت احتساب عدالت نمبر 1 کے جج نے اس ریفرنس کو سننے سے انکار کیا تھا۔ عدالت نے نیب کو میرٹ پر دلائل دینے کی ہدایت کی اور کہا آپ کو بتانا ہے کہ کرپشن اور کرپٹ پریکٹسز سے یہ رقم سعودی عرب بھیجی گئی۔ نیب کے گواہ واجد ضیاء خود مان رہے ہیں کہ نواز شریف کی ملکیت کا کوئی ثبوت نہیں۔ ایسے کیسز میں دستاویزی شواہد ہی ہوتے ہیں، مفروضے پر تو کبھی بھی سزا نہیں ہوتی۔ عدالت نے فریقین کے دلائل مکمل ہونے کے بعد نواز شریف کی سزا کے خلاف فیصلہ محفوظ کر لیا، جو کچھ دیر بعد سنا دیا۔ عدالت نے العزیزیہ ریفرنس میں نواز شریف کو دی گئی سزا کالعدم قرار دیتے ہوئے انہیں باعزت بری کر دیا۔ سزا کی بنیاد پر دی گئی نواز شریف کی نااہلی کی سزا بھی ختم ہو گئی ہے۔ العزیزیہ ریفرنس میں عدالت نے نواز شریف کو 10 سال کے لیے نااہل قرار دیا تھا۔